بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والسلام على اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بیٹا کا سننا تو آگے آ جائے آگے آتے آپ بھی آگے آ جائے. ہم جب اپنے پر اللہ تعالی کی نعمتوں کو اور ان کی کرم فرمائیوں کو دیکھتے ہیں تو وہ اتنی بے شمار لا تعداد اور بے پناہ ہیں کہ میں آپ انہیں گنتی کے دائرے میں محدود نہیں کر سکتے ہیں. اور جس طرح کہ اللہ تعالیٰ نے کلام پاک میں سورہ ابراہیم کے اندر اس بات کی وضاحت فرمائی ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا ان الانسان لظلوم كفار, کہ اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا شروع کرو تو تم ان کا شمار کر سکتے ہی نہیں. یقیناً انسان یقیناً بہت زیادہ ظلم کرنے والا اور بہت زیادہ ناشکرا ہے. ہمیں ہر حالت میں اللہ کے روبرو جھکنا ہے, ان کا شکر ادا کرنا ہے, اور قدم قدم پر ہمیں ان کی رحمت, ان کے فضل اور احسان کی ضرورت ہے. کہیں دور جانے کی بجائے صرف ایک چھوٹی سی مثال جو ہر ذی روح کے اندر موجود ہے, چاہے وہ انسان ہو, چاہے وہ جن ہو, چاہے وہ حیوانات ہوں, یہ جو ہم سانس لے رہے ہیں اندر باہر, ایک منٹ میں کہتے ہیں 50 دفعہ آتا جاتا ہے یا 60 مرتبہ ہے, جتنی مرتبہ بھی کہتے ہیں, یہ کس کے فضل و کرم سے ہے؟ اگر اللہ نہ چاہے تو ساری دنیا کی مشینری مل کر بھی ایک سانس کسی کا دلوانے پر قادر ہے. یہ جو لوگ ہسپتالوں میں وینٹیلیٹر پر جاتے ہیں, اور یہ ہمارے پاکستان کی بات نہیں, ان ملکوں میں جو بہت ترقی یافتہ ہیں وہاں لاکھوں ڈالر خرچ کرتے ہیں, لیکن جو سانس اللہ نے محدود کر دیے ہیں ان میں بڑھوتی نہیں ہو سکتی. اور اگر کسی نے اس کی مثال اپنے معاشرے سے سمجھنی ہو تو وہ لوگ جو پولن الرجی کا اسلام آباد پنڈی میں بہت زیادہ اس کا شکار رہتے ہیں, سانس لینے میں کتنی دشواری ہوتی ہے, اس طرح لگتا ہے کہ دنیا ساری اندھیر ہو گئی ہے. کروڑوں روپے کی کوٹھی ہے, گاڑیاں ہیں, بنگلے ہیں, کاروبار ہے, لیکن سانس ہی نہیں اندر باہر آ جا رہا, تو کہاں گئی ساری چیزیں؟ تو یہ محض ان کا فضل و کرم ہے کہ بغیر کسی معاوضے کے, بغیر کسی پیش کی ادائیگی کے, فیس کے, سانس کی ہماری اس ڈوری کو وہ چلا رہے ہیں. اور جب ان کا حکم آئے ساری دنیا مل جائے, ایک سانس ہم اضافی نہیں لے سکتے ہیں. اور یہ ہمارے ایمان کا تقاضا بھی, ہمارے اعتقاد یقین کی بنیاد بھی, کہ جو اس چیز پر ایمان یقین نہ رکھے وہ مسلمان ہی نہیں. اب میرے آپ کے سمجھنے کی بات یہ ہے کہ ہم نے جب ہر حالت میں اپنے رب کو یاد رکھنا ہے, ان سے تعلق کو بنا کر رکھنا ہے, اور ان کے قریب تر ہونے کی کوشش کرنی ہے, تو ہمارے دین نے بعض خاص حالات میں ہمیں زیادہ اپنے رب کے قریب ہونے کا حکم دیا ہے. اور افسوس کی بات یہ کہ کہنے والے, سننے والے, اور اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت دے, اکثریت ہم میں ان کیفیتوں میں اپنے رب سے بہت دور ہو جاتی ہے
جن کیفیتوں کے متعلق ہمارے دین نے رہنمائی کی ہے کہ ہمیں ان کیفیات میں اپنے رب کے قریب ہونا ہے، اور انہی کیفیتوں میں سے ایک کیفیت خوشی مسرت کی ہے۔ اب کتنے لوگ ہیں جو خوشی اور مسرت میں اپنے رب کو یاد رکھتے ہیں؟ بہت تھوڑے ہیں۔ اچھے بھلے دیندار، نمازی، پرہیزگار، تہجد گزار، وہ خوشی اور مسرت کے موقع پر اللہ سے اس طرح بیگانے اور اجنبی ہو جاتے ہیں گویا اللہ کون اور میں کون، معاذ اللہ کوئی پتہ ہی نہیں۔ اور اس کی عام مثالیں ہم شادی بیاہ کے موقعوں پر دیکھتے ہیں، کس طرح شریعت کو، دین کو پیروں تلے روندا جاتا، کچلا جاتا، بلکہ شادی بیاہ کے موقع پر دین پر، شریعت پر عمل جو اس وقت کرتے ہیں ان کا مذاق اڑایا جاتا، اور کہتے ہیں شادی کا موقع ہے، خوشی کا موقع ہے، کون سا روز روز آئے گا، تو ایک دفعہ قصر نکالنی ہے نکال لو، بعد میں توبہ طائب ہو جائیں گے، نمازیں یہ نہ جاری ہیں، رات کو اکٹھی جا کر پڑھ لیں گے، اس دن نہیں فرصت ملی دوسرے دن پڑھ لیں گے، اللہ معاف کرنے والا ہے۔ تو یہ خوشی کی کیفیت، اس میں اکثریت لوگ اپنے رب کو بھول جاتے اور گویا سمجھتے ہیں کہ اب خوشی آئی ہے تو اس میں اللہ کی بندگی کرنے کا کیا جواز ہے، جبکہ ان عقل کے اندھوں کو چاہیے کہ دیکھیں، غور کریں کہ یہ خوشی کس کی طرف سے عطا کرتا ہے، کس کی طرف سے ہے، اور اللہ چاہے تو وہ خوشی، منٹ تو بڑی لمبی بات ہے، سیکنڈز میں عذاب اور عقاب میں تبدیل ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے۔ کتنی ہم خبریں نہیں سنتے، معاشرے میں دیکھتے نہیں کہ بارات آئی ہے، کھانا کھلا ہے، آگ لگی ہے، کتنے جل کر راکھ ہو گئے اور ساری شادی کا بیڑا غرق ہو گیا، بجلی اس کا نظام تباہ ہوا، کتنے کرنٹ سے مر گئے، اور نہ جانے کیسے کیسے حادثات ہوتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ رکھے۔ تو یہ جو خوشی کا موقع ایک منٹ میں تبدیل ہو کر عذاب بنتا ہے، یہ عبرت کے لیے ہے، کوئی کھیل تماشا تو نہیں، اور نہ معاذ اللہ اللہ تعالی منتقم مزاج ہے، انتقام لے کر لطف و سرور محسوس کرتے ہیں۔ عبرت کے لیے کہ اے باقی انسانوں، عبرت حاصل کرو کہ جو ان کے ساتھ ان کی خوشی میں ہو سکتا ہے وہ تمہارے ساتھ نہیں ہو سکتا۔ تمہاری رب سے کوئی رشتہ داری ہے، کوئی اقربا پروری ہے، کوئی رب کو تم نے پیشگی فیس یا معاوضہ دیا ہے؟ آئیے اس بارے میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک طویل حدیث ہے، اس کا ایک مختصر سا ٹکڑا سنتے ہیں جو اس وقت ہمارے اس موضوع سے متعلق ہے۔ امام ترمذی نے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کی ہے کہ آجناب صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا کے بیٹے عبداللہ ابن عباس، چچیرے بھائی، انہیں وصیت فرمائی، نصیحت کی، اور احادیث کی کتابوں میں وہ حدیث پاک کئی نصیحتوں پر اور کئی وصیتوں اور احکامات پر مشتمل ہے، لیکن ہم صرف ایک ٹکڑا سنتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تعرف الی اللہ فی الرخاء یعرفک فی الشدہ۔ اے عبداللہ، خوشی کے، مسرت کے، شادمانی کے موقع پر اپنے رب کو یاد رکھ، وہ تیرا رب اتنا باوفا، اتنا شکر گزار اور اتنا باحیا ہے کہ مصیبت کے آنے پر تجھے اکیلا نہیں چھوڑے گا۔ یہ وہ ہمیں کہہ رہے ہیں جن پر یہ قرآن پاک نازل ہوا ہے۔ اب جو اس بات میں شک و شبہ کرے اس کا ایمان نہیں رہتا، اور یہ جو غم مصیبت آتی ہے یہ کس کے حکم سے آتی ہے اور کس کے حکم سے ٹلتی ہے؟ تو جب غم آئے، بیماری آئے، آفت آئے، مصیبت آئے، تو وہ کن کہے تو اللہ کے فضل و کرم سے ختم ہو جائے،
اور کتنی دفعہ یہ بھی ہم اپنی روزمرہ زندگی میں مشاہدہ کرتے ہیں کہ ایسی ایسی مصیبتیں آفات انسان پر آتی ہیں کہ انسان سوچتا ہے کہ اب زندگی امید کی کوئی کرن باقی ہے ہی نہیں۔ اللہ کے فضل و کرم سے یہ بھی مسئلہ سنتے جائیے، بہت سے لوگ کہتے ہیں حسن اتفاق سے، یہ حسن اتفاق کیا ہوتا ہے؟ اللہ کا فضل ہے۔ سوء اتفاق سے، یہ سوء اتفاق کیا ہوتا ہے؟ اللہ کے حکم سے، ہر چیز اللہ کے حکم سے، اور یہی ہر مسلمان کا عقیدہ ہے اور ہونا چاہیے، اگر نہیں ہے اگر نہ مسلمانی ایمان کا فائدہ ہی کوئی نہیں۔ تو اللہ کے فضل سے وہ کن کہیں تو مصیبت آفت ٹل جائے۔ اپنی روزمرہ زندگی میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس طرح زندگی تاریک نظر آتی ہے کہ گویا کچھ ہے ہی نہیں، محض ان کے فضل و کرم سے یکا یک اس طرح ایک چراغ جلتا ہے، روشنی ہوتی ہے کہ گویا کبھی اندھیرا تھا ہی نہیں۔ تو اس سب پر قدرت کون رکھتا ہے؟ ان کے علاوہ تو کوئی رکھتا ہی نہیں۔ اور جس طرح کہ ہم بارہا یہ بات سن چکے ہیں کہ کوئی سر کی درد کو دور کرنے پر قادر نہیں، بڑے بڑے ڈاکٹرز کے پاس چلے جائیں، اللہ نے وسیلہ بنایا ہے، انہیں ذریعہ بنایا ہے، لیکن شفا ان کے پاس ہے۔ تو اگر وہ نہ چاہے ساری دنیا کی دوائیاں میڈیسنز استعمال کر لے، افاقہ نہیں ہوتا۔ اور کتنی دفعہ بغیر دعائی کے انسان صرف دعا کرتا ہے تو رب شفا دے دیتے ہیں۔ اور لوگ واقعات بتاتے ہیں کہ ایسی ایسی مہلک بیماریاں، اور اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ رکھے، اذیت ناک بیماریاں کہ بڑے بڑے عاجز آ کے محض اللہ کے ساتھ تعلق کی وجہ سے وہ اس طرح بدن سے غائب ہوتی ہیں کہ گویا کبھی نام و نشان بھی نہیں تھا۔ تو یہ جو حدیث پاک کا ٹکڑا میں نے آپ نے سنا کہ خوشی اور مسرت کے موقع پر اپنے رب کو یاد رکھو، وہ اتنا باوفا اور اتنا شکر گزار ہے کہ مصیبت کے وقت تمہیں اکیلا نہیں چھوڑے گا۔ اور عربی میں ایک محاورہ ہے، ضرب المثل ہے، الصدیق عند الضیق، کہ دوست وہ ہوتا ہے جو مصیبت میں کام آئے، جو تنگ دستی میں فقر و فاقہ میں کام آئے، وگرنہ یہ خوشحالی کی دوستی، فارغ البالی کی دوستی میں تو اجنبی بھی دوست بنتے ہیں، لیکن دوست وہ جو مصیبت کے وقت کام آئے۔ اور اس احکم الحاکمین سے بڑا دوست کون ہو سکتا ہے جو دوستی بھی نبھاتے بھی ہیں اور تمام مشکلات بیماریوں کو دور کرنے پر قادر بھی ہیں۔ دنیا میں ممکن ہے کئی ایسے ہوں جو مصیبت فقر و فاقہ میں دوستی نبھانے کی خواہش رکھتے ہو لیکن قدرت نہیں ہے، بیماری دور نہیں کر سکتے، فقر و فاقہ دور نہیں کر سکتے، لیکن وہ ایسا دوست جو باوفا بھی اور دوستی نبھانے کی پوری قدرت بھی رکھتا ہے۔ تو بجائے یہ کہ ہم ایرے غیرے نتو خیروں کے پیچھے پھریں، اپنا ایمان، اعتقاد، دین، اسلام، ضمیر اسے ضائع کریں یا فروخت کریں یا رول دیں، کیا یہ بہتر نہیں کہ اس سے دوستی لگائیں کہ جو ان کا دوست ہو جائے اسے دنیا میں پھر کسی کی پرواہ نہیں رہتی ہے۔ اور بہت سے لوگ، اور آج کل کی اس مادی دنیا میں جب ہر جگہ مادہ پرستی ہے اور نفسا نفسی کا عالم ہے، بہت سے لوگ ان باتوں کو جذباتی باتیں سمجھتے ہیں کہ یہ کیا بات کرتے ہو، اللہ جس کا دوست ہو جائے اسے کسی کی ضرورت نہیں رہتی، یہ کیا بات ہے؟ یہ جذباتی باتیں نہیں ہیں، ان سے پوچھئے جو ان تجربات سے گزرتے ہیں، انبیاء، ان کے صحابہ کرام، پھر اس کے بعد ہماری امت میں اولیاء، محدثین، فقہا جو ان تجربات سے گزرے ہیں، ان سے پوچھئے کہ جب انہوں نے اللہ سے دوستی لگائی تو ساری دنیا مل کر بھی ان کا کچھ نہ بگاڑ سکی۔ اور بڑے بڑے بادشاہ، بڑے بڑے ایسے کہ ان کے خزانوں کی چابیاں اونٹوں پر لادی جاتی،
یعنی خزانے نہیں، خزانوں کی چابیاں، کتنے خزانے ہوں گے، چابیاں اونٹوں پر لادی جاتی اور طاقتور لوگوں کی جماعتیں ان کے خزانوں کی چابیاں اٹھایا کرتی۔ اللہ سے دوستی نہیں، نافرمانی، طغیانی، سرکشی، تو کس طرح نیست و نابود ہوئے کہ قرآن پاک میں قیامت تک کے لیے باعث عبرت بنا کر ان کا تذکرہ کیا گیا کہ اب یہ لوگ باعث نصیحت ہے کہ قیامت تک لوگ ان سے سبق سیکھتے رہیں۔ تو میرے لیے، آپ کے لیے یہ بات کہ میں آپ اپنے رب سے خوشی اور مسرت کے موقع پر مزید قریب ہونے کی کوشش کریں کہ جو سلیم الفطرت ہوتا ہے، جس کی فطرت اچھی ہوتی ہے، وہ جو دیتا ہے اس کے مزید قریب ہوتا، شکر گزار ہوتا ہے، اور انتہائی خسیس ہوتا ہے، لئیم ہوتا ہے، کمبخت، بدبخت، سیاہ قلب اور شقی القلب ہوتا ہے جو دینے والے کی ناشکری کرے۔ اور مثال اچھی نہیں اور نہ ہی اس مقدس مقام پر ہمیں دینی چاہیے، لیکن صرف اللہ کرے کہ میں آپ آج اس بات کو سمجھ کر اٹھے کہ یہ نجس جانور جو ہے کتا، نجس ہے، اتنا نجس کے برتن میں منہ ڈال دے تو سات مرتبہ صاف کرنا ہے، آخری مرتبہ کس چیز سے؟ مٹی سے، اتنا نجس ہے۔ یہ بھی اپنے دینے والے کا کتنا وفادار ہوتا ہے، جو کھانا کھلا دے، دودھ پلا دے، گوشت ڈال دے، روٹی ڈال دے، اس کے اشاروں پر دم ہلاتا پھرتا ہے۔ تو کیا اشرف المخلوقات اس نجس جانور سے بھی گئی گزری ہے؟ اس سے بھی زیادہ ہم کمبختی کی وادیوں میں اتر گئے ہیں کہ وہ رب جو بلا معاوضہ زمین، آسمان کے نیچے پانی، ہوا، نعمتیں، پھر ہم اس کی قدر و قیمت نہیں جانتے۔ اور رب نے کتنے مقامات پر قرآن پاک میں اس طرف اشارہ فرمایا، وما قدر اللہ حق قدرہ، لوگو تم نے اللہ کی قدر کو جاننا ہی نہیں، تم ماپتے ہو اپنی دنیاوی، اپنے دنیاوی معیاروں پر، اور دنیاوی معیار پر اللہ کو ماپا جا سکتا ہے؟ کہ وہ تو وہ ہے کہ ساری دنیا کو دے دیں، ان کے خزانوں میں اتنی کمی جتنی سمندر میں سوئی ڈالیں تو سوئی کے باہر نکالنے سے سمندر کے پانی میں کمی ہوتی ہے۔ اور یہ مثال بھی صرف سمجھانے کے لیے دی گئی، وگرنہ اتنی کمی بھی نہیں ان کے خزانوں میں ہوتی۔ تو عقل مند وہ ہے جو ان کے ساتھ دوستی لگائے، یا جو منگتوں کے ساتھ دوستی لگائے، جو فقر و فاقہ کے مارے ہوئوں کے ساتھ دوستی لگائے، ان کے ساتھ لگائے جنہیں یہ بھی پتا نہیں کہ آج رات زندہ رہنا ہے کہ نہیں رہنا ہے۔ کیا عقل مندی ہے؟ تو عقل مندی، دانش مندی، خرت، اس کا تقاضا یہ کہ ہم اس کے سامنے جھک جائیں، اس سے لو لگائیں، اس کے قریب ہوں، اور خاص طور پر جب رب خوشی، شادمانی اور مسرت کی گھڑیاں عطا فرمائے تو اس قدر ہم اس کے قریب ہو جائیں کہ مصیبت آنے پر اپنے آپ کو ہم اکیلا اور اجنبی محسوس نہ کریں۔ رب العالمین اپنے فضل و کرم سے مجھے آپ کو اس بات کو سمجھنے کی، اسے دل و دماغ میں اتارنے کی، اور زندگی بھر اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور ہم نے جو اپنے جھوٹے معیار تراش رکھے، اپنے جھوٹے ضوابط اور قواعد بنا رکھے، اور ان کی وجہ سے آئے روز ذلیل بھی ہوتے، خسارے بھی اٹھاتے، نقصان بھی اٹھاتے، رب العالمین ان کے متعلق ہمیں ہوش مند بھی بنائے، ہماری آنکھوں کو بھی کھول دے، اور ہمیں حقیقت کو پا لینے کی توفیق عطا فرمائے، حقیقت کو پا لینے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، یہ ڈاکٹر فضل الہی صاحب کا آفیشیل یوٹیوب چینل ہے، اس کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں، اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہو سکے۔ جزاکم اللہ خیر۔